Assalamualaikum beta. Open your Urdu reading book, पेज नंबर 143। आज हमारा नया सबक है एहसन की ईद। इसके ख़ास अल्फाज देखें कि साब गोश्त बनाने वाला, त्यौहार खुशी का दिन, महरूम कोई चीज़ मुयस्सर ना होना, रंगीन रंगदार, ज़ईफ़ बूढ़ा। अब इसकी रीडिंग करते हैं। ईद उल फ़ितर गुज़रने के साथ ही एहसन ईद उल अज़हा का इंतज़ार शुरू कर देता है। घर में बकरे के आने के बाद एहसन को किसी की परवाह नहीं रहती। कल भी जब अब्बू बकरा लेने के लिए मंडी गए तो एहसन भी सब्री से इनकी वापसी का इंतज़ार करता रहा। आखिरकार 3 घंटे के बाद जब अब्बू जान वापस आए तो उनके साथ एक बकरा भी था जिसकी सफ़ेद खाल पर भूरे धब्बे थे। भूरे यानी कि ब्राउन। एहसन को ख़ास तौर पर बकरे के गले में मौजूद रंगीन माला बहुत पसंद आई। इसने प्यार से बकरी की कमर पर हाथ फेरा और सैर कराने के लिए उसे बाहर ले गया, घर से बाहर ले गया। चलते चलते उसे हमीद साहब नज़र आए जो अपने घर के बाहर कुर्सी बिछाकर बैठे हुए थे। हमीद साहब एक ज़ईफ़ आदमी थे जो अपनी बीवी के साथ एहसन के मोहल्ले में रहते थे। एहसन बकरा लेकर हमीद साहब के पास पहुंचा और अदब से उन्हें सलाम किया। हमीद साहब मुस्कुरा कर मिले और एहसन के बकरे की तारीफ़ की। एहसन ने पूछा, हमीद साहब आपका बकरा कहाँ है? हमीद साहब ने जवाब दिया, मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरा कमाई का कोई ज़रिया नहीं है, इसीलिए मेरे पास बकरा ख़रीदने के पैसे नहीं हैं। इनसे बात करके एहसन घर की तरफ वापस जाने लगा। रास्ते में एहसन यही सोचता रहा कि हमीद साहब और उनकी बेगम ईद की खुशियों से महरूम रहते होंगे। अगले 2 दिन में एहसन बकरे से इतना मायूस हो गया कि उसका जी चाहा कि अब्बू कुर्बानी के लिए एक और बकरा ले आएं। जब उसने इस ख्वाहिश का ज़िक्र अपने अब्बू से किया तो वो मुस्कुरा कर बोले, एहसन तुम्हें तो मालूम है कि मुसलमान कुर्बानी क्यों करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था अल्लाह उन्हें उनके बेटे हज़रत इस्माईल की कुर्बानी का हुक्म दे रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने इसका ज़िक्र जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से किया तो उन्होंने बड़ी बहादुरी से कहा कि उन्हें अल्लाह का हुक्म मानना चाहिए। जब हज़रत इब्राहीम कुर्बानी करने लगे तो अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माईल की जगह एक दुम्बा रख दिया। हम मुसलमान इसी वाक़े की याद में ईद उल अज़हा मनाते हैं। अगर हज़रत इब्राहीम अपने बेटे की कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गए थे तो तुम्हें भी अपने बकरे की कुर्बानी से नहीं घबराना चाहिए। ईद का दिन आया तो एहसन ने ईद के बाद किसाब के आने का इंतज़ार शुरू कर दिया। एहसन बेचैनी से घड़ी की तरफ देखता रहा। जब किसाब आया तो एहसन ने बड़ी हिम्मत से बकरे की कुर्बानी करवाई और फिर उदासी से अपनी बहन के पास बैठ गया। बाजी ने एहसन को प्यार से समझाया, एहसन ईद खुशी का त्यौहार है, इस पर उदास नहीं होते बल्कि सबको खुशियों में शरीक करते हैं। ये सुनते ही एहसन ने बाजी को हमीद साहब के बारे में बताया कि किस तरह वो और उनकी बेगम ईद की खुशियों से महरूम रहते हैं। बाजी कुछ देर सोचती रहीं और फिर बोली, हम ईद की खुशियों से हम उनके साथ वक्त गुजार कर उनको अपनी खुशियों में शामिल कर सकते हैं। इसके बाद बाजी ने एक प्लेट में गोश्त डाला और हमीद साहब के घर जाकर उनकी बेगम के साथ किचन में हाथ बटाने लगी। एहसन हमीद साहब के साथ गपशप में मसरूफ़ हो गया।
تھوڑی دیر میں باجی اور حمید صاحب کی بیگم کھانا تیار کر کے لے آئیں۔ سب نے مل کر کھانا کھایا۔ آج کافی دنوں بعد حمید صاحب اور ان کی بیگم بہت خوش لگ رہے تھے۔ احسن کو اپنا بکرا پسند تو تھا، لیکن جو خوشی اس کو حمید صاحب کو خوش دیکھ کر ہو رہی تھی وہ بکرے کے ساتھ کھیل کر ملنے والی خوشی سے کہیں زیادہ تھی۔ بیٹا اب آپ کی مشق ہے پیج نمبر 147 پر۔ سوال نمبر 1 دیکھیں۔ نیچے دیے گئے جملوں میں کچھ الفاظ کے نیچے لکیر لگائی گئی ہے، ان الفاظ کے معنی پر دائرہ بنائیں۔ نمبر 1 دیکھیں، عید خوشی کا تہوار ہے۔ تہوار کے نیچے لکیر ہے۔ الف آپشن دکھ کا دن، بے آپشن پہلا دن، جیم آپشن خوشی کا دن۔ صحیح آپشن ہے خوشی کا دن، یعنی جیم پر آپ دائرہ بنائیں گے۔ نمبر 2 دیکھیں، احسن بہت بے چینی سے قصاب کا انتظار کرتا رہا۔ قصاب کے نیچے لکیر ہے۔ آپشنز دیکھیں، پہلا آپشن حلوائی، بے آپشن مالی، جیم آپشن کسائی، اور آپ کا جیم آپشن ٹھیک ہے کسائی۔ اب یہاں پر کسائی تھوڑا سا سین کے ساتھ لکھا ہوا ہے جو کہ غلط ہے، آپ اس کو سواد کے ساتھ لکھیں۔ نمبر 3، حمید صاحب اور ان کی بیگم عید کی خوشیوں سے محروم رہتے ہوں گے۔ محروم کے نیچے لکیر ہے۔ الف آپشن دیکھیں، باخبر، بے آپشن جسے کچھ میسر نہ ہو، جیم آپشن حقدار، اور بے آپشن ٹھیک ہے جسے کچھ میسر نہ ہو۔ نمبر 4 دیکھیں، احسن کو رنگین مالا بہت پسند آئی۔ رنگین کے نیچے لکیر ہے۔ اس کے آپشنز دیکھیں، نمبر 1 رنگدار، بے آپشن ہری بھری، جیم آپشن خوبصورت، اور رنگین کا صحیح معنی ہے رنگدار، یعنی الف آپشن آپ کا درست ہے۔ نمبر 5 دیکھیں، حمید صاحب ایک ضعیف آدمی تھے۔ ضعیف کے نیچے لکیر ہے، اور اس کے آپشن دیکھیں، نمبر الف پر ہے عزت دار، بے ہے بوڑھے، اور جیم ہے شریف۔ ضعیف کا صحیح معنی ہے بوڑھے، یعنی بے آپشن پر آپ دائرہ لگائیں گے۔ بیٹا اس کے بعد آپ کا سوال نمبر 2 ہے جو کہ جملے ہیں جو کہ آپ کاپی پہ بنائیں گے۔ سوال نمبر 3 ہے آپ کے سوالات کے جوابات، یہ بھی ہم کاپی پر کریں گے۔ اب آپ اپنے پیج نمبر 149 پر دیکھیں۔ سوال نمبر 4، فعل ماضی کسی ایسے کام کے ہونے کے بارے میں بتاتا ہے جو گزرے ہوئے وقت میں ہوا ہو۔ مثال کے طور پر اگر احمد 2 سال پہلے کراچی گیا تھا تو ہم لکھیں گے احمد کراچی گیا تھا۔ اس جملے میں گیا تھا ہمیں بتا رہا ہے کہ احمد یہ کام کر چکا ہے۔ نیچے کچھ جملے دیے گئے ہیں، ان جملوں کو فعل ماضی کے لحاظ سے تبدیل کریں۔ جیسا کہ نمبر 1 دیکھیں، احمد نے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ آپ اس کو فعل ماضی میں کریں گے، احمد نے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ اب دیکھیں پیج نمبر 150 پر۔ نمبر 2، احسن افسردہ ہے۔ فعل ماضی میں لکھیں احسن افسردہ تھا۔ نمبر 3، ثانیہ کے ہاتھ میں پلیٹ ہے۔ فعل ماضی میں لکھیں ثانیہ کے ہاتھ میں پلیٹ تھی۔ نمبر 4، دلاور گانا گا رہا ہے، اور اس کا فعل ماضی آپ لکھیں گے دلاور گانا گا رہا تھا۔ بیٹا اب آپ اپنی اردو کی کاپیز اوپن کریں، پیج بنائیں، جماعت کا کام لکھیں۔ اب ہم سوال جواب کریں گے سبق احسن کی عید کے۔ سبق لکھیں احسن کی عید، عنوان سوال جواب۔ سوال نمبر 1 دیکھیں، احسن کا بکرا کیسا تھا؟ جواب لکھیں احسن کا بکرا سفید رنگ کا تھا جس پر بھورے دھبے تھے۔ سوال نمبر 2، حمید صاحب نے بکرا کیوں نہ خریدا؟ جواب ہے حمید صاحب بہت بوڑھے ہو چکے تھے اور ان کی کمائی کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، اس لیے وہ بکرا نہیں خرید سکتے تھے۔ سوال نمبر 3 دیکھیں، احسن عید کی نماز پڑھنے کے بعد کس کا انتظار کرنے لگا؟ جواب لکھیں احسن عید کی نماز پڑھنے کے بعد قصاب کا انتظار کرنے لگا۔ سوال نمبر 4، عید کیسا تہوار ہے؟ جواب لکھیں عید خوشی کا تہوار ہے۔ اب آپ اپنا گھر کا کام نوٹ ڈاؤن کریں۔
صفحہ نمبر 148 ہے آپ کا، جس پر سوال نمبر 2 الفاظ جملے ہیں، وہ اپنے کتاب پر کرنے ہیں۔ اس طرح اردو قواعد و انشاء میں آپ کا صفحہ نمبر 59 ہے، وہ بھی آپ نے کتاب پر کرنا ہے۔